बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 27 फरवरी है, 2026 है। जो मैंने माजी में वीडियोस लगाई आपने देखी और बड़ी पसंद की। जायचे में, पूरी दुनिया के जायचे में इस वक्त दोस्तों ज़ोहल का और नेपच्यून का किरान चल रहा है। ये किरान जो 14 फरवरी 2026 को जिसका नुक्ता आगाज़ हुआ, 3 मार्च 2026 तक रहेगा। ये किरान अज़ीम जो है, बड़े सितारों का किरान, बहुत अहमियत रखता है। दोस्तों, इमरान खान साहब के जायचे की सबसे पहले बात करूंगा। देखें, मेरा जो खान साहब के जायचे के बारे में अंदाज़ा है, मैं वही बयान करूंगा। हालात हाज़रा पे मैं बात नहीं कर सकता। बाकी जो चीज़ें समझ आती हैं दोस्तों, बयान करने की कोशिश करते हैं। मैंने पहले आपसे अर्ज़ किया कि अलीम ज़ात अल्लाह की है और खालक के फ़ैसले एक मखलूक नहीं जान सकती। ये अंदाज़ा है, सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। मैं अपने तमाम कमेंट्स करने वालों का बेहद मशकूर हूँ, उनकी मोहब्बत का, उनकी इनायतों का। और मुझे आपसे जायचे में जो हमने आज तक जायचे को पढ़ा, जो असातिज़ा ने सिखाया, उसके मुताबिक इंशाल्लाह जायचा इस वक्त खान साहब को ये मशवरा दे रहा है कि मौजूदा हुकूमत से कोई मुफाद की, कोई बेनिफिशरी की तवक्का ना रखें। लेकिन ये जो किरान चल रहा है, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि 3 मार्च तक रहेगा, ये खान साहब के हक़ में बहुत अहमियत का हामिल है। आप ऐसे समझिए कि जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अचानक लोग निकलेंगे। आप देखिए, अचानक लोग लाहौर से निकले और यही हमारा जायचा लाहौर की सिमत में ही जा रहा था, बसिमत मशरक़। बुर्ज हमल दोस्तों जो मशरक़ से ताल्लुक़ रखता है, यहाँ पे अभी ये दोनों सितारों का किरान चल रहा है। अगर हम इस जायचे को बगौर पढ़ें दुनिया के लेवल पे, तो दुनिया का जो जायचा है, पूरी दुनिया का, वहाँ पे भी 0 दर्जे से लेके 1 दर्जे तक किरान चल रहा है, नेपच्यून का और ज़ोहल का। अब ये मुल्क में, अब पूरी दुनिया में जो इस किरान के असरात हैं दोस्तों, वो 3 मार्च 2026 का सूरज निकलेगा तो वो सामने आना आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो जाएंगे। क्योंकि यहीं से ये किरान पहले हुआ, सितारे रिवर्स गए, फिर हुए। पहले किरान हुआ, फिर आगे गए, फिर रिवर्स होके किरान हुआ, फिर यहाँ से चले गए, फिर वापस आके ये तीसरा किरान इसी दर्जे, इसी मकाम पे है। ये बहुत अहमियत की बात है। इसकी प्रेडिक्शन ये है कि दुनिया में अब ठोस लेवल पे फैसले होंगे और इस जायचे में जो ये सूरत हाल है, वो लोग जो भाग के इस दुनिया को समझे बिना सदर डोनाल्ड ट्रंप की गोद में जाके बैठ रहे हैं, और जिसमें हमारे फार्म 47 के वज़ीर आज़म भी शामिल हैं। असल में दोस्तों, ये जो किरान कह रहा है, इनकी सियासत ख़त्म करने का ऐलान कर रहा है। तो एस्ट्रोलॉजी का पहला जो आस्पेक्ट है, मौजूदा वज़ीर आज़म फार्म 47 के 3 मार्च 2026 के बाद इनके ज़वाल का नुक्ता आगाज़ हो जाएगा। अब आने वाला हर दिन इन्हें ज़वाल की तरफ लेके जाएगा। लेकिन यहाँ मैं एक बात और आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि खान साहब के जायचे में जो अभी चीज़ें पॉजिटिव हैं, क्योंकि उनके जायचे के चौथे खाने में ज़ोहरा अपने बादशाह के मुकाम पे है। अभी दोस्तों थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, मैं आपको बता नहीं सका कि अतारत जो है वो यहाँ पे आज रिवर्स हो चुका है। मैंने तकवीम को देखा तो आज वो रिवर्स हो चुका है। अब ये जो अतारत यहाँ पे रिवर्स हुआ है, ये इसके हबूत का खाना है और यहाँ पे मरीख भी आ रहा है। और ये जो अतारत जहाँ पे है दोस्तों, ये जो बुर्ज हौत है, मेरी कैलकुलेशन में ये सदर डोनाल्ड ट्रंप का बतौर सदर घर यही है। और यहाँ पे पहले ज़ोहल रहा, नेपच्यून रहा। आपको मैंने अर्ज़ किया कि यहाँ 4 सितारे आए, निकात ग्रहण भी यहीं आए। उसके बाद ये सितारे यहाँ से गए। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आके बड़ी तेज़ी से बहुत सारे इक़दाम करने का ऐलान किया और बड़े सारे मंसूबे सामने लाए कि मैं अमेरिका को बड़ा स्ट्रॉन्ग करूँगा।
آپ کو یاد ہوگا دوستو، اس وقت میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اگر دنیا میں امن لانا ہے تو میرے چھوٹے سے علم کے مطابق عمران خان، صدر پیوٹن اور ڈونلڈ ٹرمپ، یہ 3 بندے ایسے ہیں جو دنیا میں امن لا سکتے ہیں۔ اب ہمارا تو ذائچہ ہے دوستو، ہم تو ذائچے کی بات کرتے ہیں۔ ذائچے میں جو اس وقت صورتحال ہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتہائی خراب ہے، کیونکہ اب عطارد یہاں پہ ریورس ہو چکا ہے۔ زہرہ آج ذائچے میں زہرہ یہاں پہ 20 درجے پہ پہنچ چکا ہے، 9 دن اس کے اور باقی ہیں، یہ اپنے شرف کے خانے سے چلا جائے گا، اور جب یہ شرف کے خانے سے جائے گا تو دوستو یہاں پہ صورتحال صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مزید خراب ہو جائے گی۔ یہ جو وقت ہوگا دوستو جس میں یہ زحل عطارد اپنے حبوط کے خانے میں ریورس ہوگا اور زحل اور نیپچون اکٹھے ہیں، تو اب یہ جگ ہنسائی کی بات ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ہوگی۔ وہ جو وقتی شوشہ تھا، وقتی شہرت تھی، وقتی باتیں تھیں، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، اب ان سے نہیں ہو سکے گا، بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی کامیابی کے امکانات بہت کم ہو جائیں گے، بلکہ ان کے مخالفین جو ہیں وہ ان کے خلاف بڑے سخت قسم کے بیانات دیں گے، اور ان کے خلاف ایک تحریک چلنے کی سمت میں، ایک موو چلنے کی سمت میں باتیں آئیں گی۔ یہ دوستو ذائچہ ہے۔ اور میں یہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ آپ غور کیجئے تقسیم کے حوالے سے آسٹرالوجی کو، کہ امریکہ کے اندر اتنی جرت نہیں ہے وہ اکیلا کبھی کچھ کر سکے، ذائچہ کہہ رہا ہے۔ اور امریکہ کے ذائچے کے 12ویں خانے میں یورنس گزشتہ کئی سالوں سے بیٹھا ہوا ہے، یہاں کئی کران ہو چکے ہیں۔ تو امریکہ کے اندر جو خفیہ طاقتیں ہیں جو امریکہ کو دیکھنا نہیں چاہتی، وہ متحرک ہیں، یہ ذائچہ کہہ رہا ہے۔ جب دوستو ذائچے میں کسی کی بہتری ہوتی ہے تو اسے دوسرے کی بات سمجھ آ جاتی ہے، جب سمجھ نہیں آتی تو بندہ اپنی مرضی کرتا ہے، اس کا مقدر ہرا ہوا ہوتا ہے۔ خان صاحب کے ذائچے میں میرے آسٹرالوجی ابھی بھی یہ بات کہہ رہی ہے کہ خان صاحب کو موجودہ حکومت سے کوئی ڈیل نہیں کرنی چاہیے، ان کی باتوں پہ کوئی یقین نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اب آنے والے وقت میں مریخ جو ہے ان کے ذائچے کے 4تھے خانے میں آئے گا، اور یہاں عطارد نے اس کے ساتھ جو ہے نا کران کرنا ہے، اور عطارد یہاں ریورس ہوگا۔ اس جگہ پہ جہاں پہ زحل رہا وہاں پہ مریخ آ رہا ہے، اور یہ انتہائی نحس صورتحال ہے۔ اس کی خان صاحب کو بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے ہر حوالے سے۔ ذائچہ جب تک 45 دن جو مریخ اپنے برج حوت میں رہے گا، یہ خان صاحب کے لیے بھی نیگیٹو ٹائم ہے، کیونکہ ان کے ذائچے کے 4تھے خانے میں ہے، اور یہی وقت صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے شدید مشکلات لائے گا۔ ذہنی طور پہ ان کو پرابلم آئیں گے، ان کے لیے مشکلات آئیں گی، اور جو وہ چاہ رہے ہیں وہ نہیں ہو پائے گا۔ اس کی دوستوں دلیلیں یہ ہیں کہ چاہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ بطور صدر امریکہ ان کا جو ذائچہ ہے اس میں ان کا ستارہ مشتری ہے، لیکن مشتری اپنے بادشاہت کے مقام پہ ضرور موجود ہے لیکن ریورس ہے، لیکن ان کے حال کے خانے کا ستارہ عطارد وہ بہت برا پھنسا ہوا ہے، اور یہی ستارہ امریکہ کا ستارہ ہے۔ لہٰذا امریکہ میں مشکلات آئیں گی، وہاں کی عوام کے لیے مشکلات میں اضافے کی نوید ہے۔ جو ہی مریخ برج حوت میں پہنچے گا اور عطارد یہاں موجود ہوگا تو یہ وقت امریکی عوام کے لیے مشکلات لائے گا۔ یہ دوستو ستارے ذائچے کی ریڈنگ ہے، جیسے جیسے ذائچہ اس سے آگے جائے گا جو باتیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ العزیز بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ دوستو ہماری دوائی بولی کی اور الحمدللہ احباب آرڈر کر رہے ہیں، اور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں بھی پیش ہے۔ ماہ رمضان ہے، آپ پکوڑے، سموسے، دہی بلے اور دوسری مروغن غذائیں کھاتے ہیں، نظام ٹھیک نہیں ہوتا،
پولیکیور کی صرف 2 گولیاں آپ کے پکوڑے، سموسے اور یہ مرغن چیزیں کا جو آپ کے معدے پہ بوجھ آتا ہے، جو وہ ہضم نہیں ہوتی، صرف 2 گولیاں کھانے سے وہ سب چیزیں 2 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو ہضم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ آپ بھی پولیکیور کو آرڈر کر سکتے ہیں۔